شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم سامعین کیا آپ چاہتے ہیں کہ یہ قرآن کریم میدان محشر کی نازک گھڑی میں اللہ کے سامنے آپ کے حق میں سفارشی بن کر کے آئے؟ جواب یہ ہم میں سے ہر ایک کا ہی ہوگا کہ جی ہاں، ہم چاہتے ہیں کہ قرآن کریم میدان محشر کی اس نازک گھڑی میں ہمارے حق میں سفارشی بن کے آئے۔ اگر آپ اس چیز کے خواہاں ہیں تو یہ چیز صرف تمناؤں سے، آرزوؤں سے نہیں حاصل ہونے والی ہے، اس کے لیے آپ کو کچھ کرنا بھی ہوگا، اور جو چیز کرنی ہے وہ بڑی ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ اس کے لیے آپ کو نہ روپے خرچ کرنے ہیں، نہ پیسے خرچ کرنے ہیں، نہ اس کے لیے آپ کو 10-20 دن کی مسافت طے کرنی ہے، ایک سٹی سے دوسرے سٹی میں جانا ہے، اپنے گھر بیٹھے ہوئے چلتے پھرتے وہ کام آپ کر سکتے ہیں۔ اور وہ کام کیا ہے؟ قرآن کریم کی تلاوت۔ صحیح مسلم، کتاب فضائل القرآن، حدیث نمبر 1874، 1874۔ راوی حدیث ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، فرماتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اقرأ القرآن فإنه یأتی یوم القیامة شفیئا لأصحابی۔ ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ آپ نے فرمایا اقرأ القرآن، تم سب قرآن کریم کو پڑھو، قرآن کریم کی تلاوت کرو۔ کیوں؟ اس کا بینیفٹ، اس کا ثمرہ، اس کا فائدہ کیا ملے گا؟ فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِأَصْحَابِ، اس لیے کہ یہ قرآن کریم قیامت کے دن اپنے پڑھنے والے کے حق میں اللہ تعالیٰ کے سامنے سفارش کرے گا۔ یہ قرآن کریم پڑھنے والے کے حق میں سفارشی بن کے اللہ کے سامنے آئے گا۔ آپ یاد کیجئے، وہ قیامت کا دن، یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، جس دن نہ تو انسان کے مال خود فائدہ پہنچا سکیں گے اور نہ اس کے اولاد اس کو کچھ فائدہ پہنچا سکیں گے، ہاں وہ انسان جس کا دل شرکیات سے، معصیت سے، بدعات سے، ان چیزوں سے پاک و صاف ہو کر کے اللہ تعالیٰ سے ملے گا، اس کے لیے خیر ہوگا، ورنہ انسان کے نہ وہاں مال کچھ کام آئیں گے اور نہ اس کے اولاد بھی کچھ کام آئیں گے۔ اس نازک گھڑی میں جب ہر ایک کو اپنی اپنی پڑی ہوگی، حتیٰ کہ اول العزم من الرسل، آدم، نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سب کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہوگی، اس نازک گھڑی میں یہ قرآن کریم پڑھنے والے کے لیے سفارشی بن کر کے اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہوگا۔ اس لیے میرے دینی بھائیوں، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے قرآن کریم سفارشی بن کر کے اللہ تعالیٰ کے سامنے آئے، تو رمضان کا مہینہ یہ آپ کو ملا ہوا ہے، آپ سیریل کو چھوڑ دیجئے، آپ پروگراموں کو دیکھنے کو چھوڑ دیجئے، اپنے بیشتر اوقات کو نیوز کے دیکھنے میں چھوڑ دیجئے، اور کیا کیا چیزیں اینڈرائڈ موبائل پر اسکرین ٹچ پہ جا کر کے انسان دن و رات لگا ہوا ہے، ان چیزوں کو چھوڑ کر کے میں اللہ کے لیے آپ سے کہتا ہوں، آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے اوقات کو ان لایعنی چیزوں میں نہ ضائع کرو، ان لایعنی چیزوں کو چھوڑ کر کے تم قرآن کریم کو کثرت سے پڑھو۔ یہ قرآن کریم کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ کا سفارشی ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. دار الخير فاؤنڈیشن, آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں.